تھوڑا سا آپ لوگ بھی زندہ ہو جائیں اور کہہ دیں یا رسول اللہ زندگی کے ساتھ کہہ دیں یا رسول اللہ میرا مجاہد زندہ ہے. آپ لوگ کے اندر کمی نہیں آنی چاہیے ہے نا, بڑا نواز ہے میرا مجاہد زندہ ہے. دشمن تجھ کو مہنگا پڑے گا کوئی حبیبی کبھی نہ خاص